السلام علیکم ہیلو ویورز پیش خدمت ہے نیو ڈراما سیریل بائیس قدم کی مکمل کاسٹنگ کی ویڈیو یہ ڈراما سیریل جیو ٹی وی پر نشر کیا جائے گا اس سیریل کو ڈائریکٹ کیا ہے انجم شہزاد نے تو ویورز ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سب سے یہی گزارش ہوتی ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ڈراما مینیا سے آنے والے تمام اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکیں تو ویورز چلتے ہیں ڈرامے کی کاسٹ کی جانب Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. السلام علیکم ہیلو ویورز جو ٹی وی پر نشر کیا جائے گا اس سیریل کو ڈائریکٹ کیا ہے انجم شہزاد نے تو ویورز ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سب سے یہی گزارش ہوتی ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ڈرامہ میں سے آنے والے